जी जनाब, अभी हम आए हैं प्रेस क्लब पे। इनका बहुत खूबसूरत प्रोग्राम हुआ था। नोएल साहब का मुत्तहदा मसीही कौंसिल के ये चेयरमैन है, चीफ एग्जेक्टिव है, तो इनको हम कामयाब प्रोग्राम पे मुबारकबाद पेश करते हैं। तो नाज़रीन अब इनके व्यू लेते हैं। ये अच्छा प्रोग्राम इन्होंने जो किया है, तो इसके बारे में ये मुझसे के हकदार हैं। अब इनसे इनके व्यू लेते हैं। बहुत शुक्रिया जैकब जोहेल साहब और जे टीवी। मैं शुक्रिया अदा करता हूं तमाम दोस्तों का, तमाम सियासी समाजी तंजीमों का, MKM के दोस्तों का, PTI के, नून लीग के, जमात इस्लामी के, तमाम सियासी पार्टियों के दोस्तों का, पीपल्स पार्टी के दोस्तों का, कि जिन्होंने इस एहतजाज में शामिल होकर इसको कामयाब किया। और ये एहतजाज जो आज इंसानी हकूक़ का आलमी दिन है, उसके ऊपर ये रखा गया था कि पाकिस्तान में जो 13 अक्टूबर को बिल मुस्तरद हुआ पार्लियामेंट से, उस बिल के अगेंस्ट कि इस बिल को रिव्यू किया जाए, इसको बिल को इसी असम्बली से पास हो, ताकि अक़लियतें जो अक़लियतों में अभाम हैं, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, अक़लियतें ख़ुद को महफूज महसूस करें। तो इस बिल के हवाले से एहतजाज रखा गया था, जिससे कराची के तमाम इलाकों से शहरियों ने इस एहतजाज का हिस्सा बने। और इसी के साथ पाकिस्तान के तमाम शहरों में, तमाम बड़े शहरों में ये एहतजाज आज हुआ। उन दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुल्क के दूसरे शहरों में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। के बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि देखें, जब माँ जो है ना अपने बच्चों की आवाज़ नहीं सुनती, तो बच्चा रो के अपनी आवाज़ उठाता है, बताता है कि वो भूखा है। जी बिल्कुल। इसी तरह से जो अपनी माँ है मुल्क पाकिस्तान, उसको भी बताते हैं। जो हमारी मसीह और हिंदू बच्चियाँ हैं, माइनॉरिटी की जो बच्चियाँ हैं, उनके साथ जो जिनसी ज़्यादती, फोर्स कन्वर्जन और फोर्स मैरिजेस के नाम पे हो रही है, उसके ख़िलाफ़ हम आज यहाँ इकट्ठे हुए हैं उनकी आवाज़ उठाने के लिए। क्योंकि हमने भी अपने मुल्क पाकिस्तान, जो हमारी धरती है, उसको बताना है कि हमें भी प्रोटेक्ट किया जाए। और जो बिल मुस्तरद हुआ है, उसको दोबारा बिल पास करके कानून और आइनी शक्ल दी जाए। क्योंकि अगर कोई भी ऐसा वाक़या होता है तो उसकी पुरज़ोर मज़म्मत की जाए। क्योंकि जिस तरह से ब्लास्फेमी लॉज को, जिस तरह से फोर्स कन्वर्जन के मैटर्स को इस्तेसाल किया जाता है, उसको रोकना चाहिए। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम सर, आप एहतजाज के बारे में, आज का जो एहतजाज है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, खुदावंद यसु अल मसीह के मुबारक नाम में सबसे पहले तो मैं तमाम जो हमारी मसीह बरादरी उसको सलाम पेश करूँगा। और उसके बाद ये कहना चाहूँगा कि जो आज का एहतजाज है मुत्तहदा मसीह कौंसिल की सरबराही में हो रहा है, और हम लोग यहाँ पे तमाम मसीही जो हैं वो अपनी डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन से, अपनी NGO से, और उसके साथ साथ सोशल एक्टिविस्ट्स भी और पॉलिटिकल वर्कर्स भी यहाँ पर मौजूद हैं। जो कि एहतजाज हो रहा है फोर्स कन्वर्जन, जो कि हमारा बिल पेश किया गया था कौमी असम्बली में, उसको रिजेक्ट किया गया है, उसके ख़िलाफ़ ये एहतजाज हो रहा है। आज मुझे बताइए कि पाकिस्तान किन हालात से गुजर रहा है। मैं भी इस एहतजाज का में शिरकत मैंने किया है। मैं क्रिश्चियन नर्सिस एंड डेवलपमेंट फोरम का चेयरमैन भी हूँ, और प्लस फ्रेंड्स ऑफिसर नगरी की तरफ से यहाँ पर मौजूद हूँ और एहतजाज में भरपूर शामिल हूँ। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ जो हो रहा है वो पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो रहा। इस दुनिया में 57 इस्लामी मुल्क हैं। आप मुझे बताइए किसी मुल्क में ऐसा होता है? किसी मुल्क में ऐसा नहीं होता। आज पाकिस्तान में रहने वाले जो लोग हैं, उनकी जो आइडियोलॉजी है वो इतनी एक्सट्रीमिस्ट हो चुकी है कि यहाँ पर किसी भी दूसरी मसलक, किसी भी दूसरे मज़हब के लोगों को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, उनको बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। और सेकंड, ज़रा सी बात पे जला दो, मार दो, काट दो की बात हो रही है। तो मुझे बताइए कि आज हमारी पाकिस्तान में रहने वाली मिनॉरिटीज़, स्पेशली क्रिश्चियंस, कहाँ जाएंगे? उनकी बहनों का, उनकी बेटियों का तहफ़्फ़ुज़ कीजिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर, आप इस एहतजाज के बारे में क्या कहना चाहेंगे? मेरा नाम रेमंड पैट्रिक है और मैं क्रिश्चियन एक्शन कमेटी पाकिस्तान का चेयरमैन हूँ, और साथ ही एक पॉलिटिकल वर्कर, सोशल एक्टिविस्ट भी हूँ। पॉलिटिकली मेरे पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। और मैं आज इस एहतजाजी मुजाहरे के बारे में आपसे कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से कौमी असम्बली के अंदर हमारा अंडर एज मैरिजेज़ और फोर्स कन्वर्जन का बिल मुस्तरद किया गया है, उसको फील फॉर अप्रूव्ड किया जाए, मंजूर किया जाए। क्योंकि जिस तरीके से अंडर एज मैरिजेज़ और फोर्स कन्वर्जन के वाक़यात पाकिस्तान में बढ़ रहे हैं, उसको हम स्ट्रांगली कंडेम्ड करते हैं। और हम चाहते हैं हुकूमत वक्त से कि इस चीज़ का नोटिस ले। इमरान खान साहब को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए फील फॉर, ताकि वो बिल जो हमारी बच्चियों के लिए
ایک تحفظ ہے، وہ بل جو ہے وہ ہماری سمجھے ہمارے لیے جو ایک اس وقت شیلڈ کا کام کرے گا، اسے فیل فور منظور کرنا چاہیے. میں تھینک یو. تو میرے ساتھ کچھ ہیومن رائٹس کے اور سیاسی عورت تحریک کے ساتھی یہاں پہ موجود ہیں جو کہ جنہوں نے اپنی سولیڈیرٹی شو کی ہے. تو قرۃ مرزا سے میں درخواست کروں گی کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی، انسانی حقوق کے عالمی دن پہ ہم اپنی جو دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کے حقوق کی طلبی کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. آج کا دن تجدید عہد کا دن ہے اور آج کا دن جو ہے وہ ریاست کو ایک ریمائنڈر دینے کا دن ہے کہ جتنے اس ملک کی میجورٹی کے لوگ حقدار ہیں کہ ان کو حقوق دیے جائیں، اتنے ہی منورٹی کے لوگ بھی اس حقوق کے حقدار ہیں کہ اس جنگ میں ساتھ ہیں اور ہم اس وقت تک اس جدوجہد کو جاری رکھیں گے جب تک برابری کی بنیاد پہ اس ملک میں رہنے والے ہر شہری کو تحفظ نہیں مل جاتا. تھینک یو قرۃ، بہت شکریہ. میں ابھی منیزہ سے درخواست کروں گی جو ہماری سیاسی عورت تحریک کی ہے. ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اس چیز کی ضمانت دیتا ہے کہ پاکستان میں بسنے والی جتنی بھی شہری ہیں وہ سب برابر ہے. تو پھر مذہب کے نام پہ یہ تفریق کیوں اور ان کی بچیوں کے اوپر اتنا ظلم و تشدد کیوں؟ تو منیزہ میں آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں. دیکھیے، میرا خیال ہے کہ یہ ایشو صرف مائنورٹی کا یا صرف میجورٹی کا ایشو نہیں، یہ سب کا ایشو ہے، ساری عورتوں کا ایشو ہے، ہمارے سماج کا ایشو ہے. جیسے کہ چھوٹی بچیوں کو جبرانہ کڈنیپ کیا جاتا ہے، لے کے جاتا ہے، لبھایا جاتا ہے شادی کی طرف، مذہب کی تبدیلی کی طرف. یہ ہماری سوسائٹی کی ایک ڈارک سائیڈ ہے جس کو ہمیں ختم کرنا ہے. میری حکومت سے اپیل ہوگی کہ بل پاس کیا جائے، اور یہ ایک حکومت کی نااہلی ہے جس کو میں کہوں گی کہ کاورڈنس ہے کہ انہوں نے ابھی تک بل پاس نہیں کیا ہے. حکومت وقت سے درخواست کی جاتی ہے کہ یہ جو بل مسترد کر دیا گیا ہے اسے پاس کر دیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بھی اتنے ہی شہری ہیں اس ملک کے جتنے کے میجورٹی ہے. منارٹیز کو وہ تمام حقوق حاصل نہیں ہیں جو میجورٹی کو حاصل ہیں. ہمیں وہ تمام حقوق جو ہیں، آج جو دن منایا جا رہا ہے 10 دسمبر، وہ یونیورسل ڈے آف وومن رائٹس منایا جا رہا ہے. لیکن المیہ کی بات ہے، یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم آج بھی اپنے حقوق کے لیے فائٹ کر رہے ہیں، اور ہم جو ہے اس بات کے لیے اتنا اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں اور اتنی پبلک کٹی ہے، اپنی انرجی ویسٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں ہمارے حقوق دیے جائیں. کیوں ایسا کیوں ہے؟ اور ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں جو ہیں، ہماری بچیاں جو ہیں، انہیں 9 سال 10 سال 11 سال کی بچیوں کو جبرن جو ہے انہیں اسلام قبول کروانے کے لیے کہا جاتا ہے. اس قانون کو جو ہے ہم رد کرتے ہیں اور حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری اس درخواست کو ملحوظ خاطر رکھا جائے. شکریہ. ہمارے ساتھ ٹرانسجنڈر کمیونٹی کے ہیں ساتھی ناصرہ گل، تو وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایک ہی بات کو دھیان میں رکھیں کہ جس طرح خدا کے دوست نے سب کے لیے ایک ہی قانون بنایا ہے. سورج چمکتا ہے تو سب پہ چمکتا ہے، اگر کوئی بھی بارش ہوتی ہے تو سب پہ ہوتی ہے. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خدا کے دوست جب قادر مطلق خدا فرق نہیں کر رہا تو آپ کس طرح فرق کر سکتے ہیں؟ جب خدا نے کہا ہے کہ تمام برابر ہیں لوگ، تو آپ کس طرح آپ ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں کہ پاکستان میں بسنے والے جو مینورٹی ہیں ان کو آپ دوسرے درجے کا شہری سمجھتے ہیں؟ ایسا نہ کریں، کیونکہ قائد اعظم نے فرمایا کہ آپ سب آزاد ہو اپنی مسجد اور مندر میں جانے کے لیے. اور 25A آرٹیکل 25A جو کہتا ہے کہ تمام انسانوں کے حقوق برابر ہیں. کیا کتابوں میں لکھے ہونے ہی کافی ہیں؟ نہیں. اپنی سوچ کو بھی بدلیں اور قانون کو جو ہے امپلیمنٹ کریں، اور جس طرح قانون کہتا ہے اسی کے مطابق تمام شہریوں کو برابر سمجھیں اور برابری کے حقوق دیں. السلام علیکم سر، آج کے احتجاج کے بارے میں آپ کیا ڈسکس کرنا چاہتے ہیں؟ شروع کرتا ہوں یسوع المسیح کے برکت نام سے، جو اندھوں کو آنکھیں اور مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت رکھتے ہیں. میں لیاقت منور سرویا، صدر و بانی ماس و صدر سندھ پاکستان مسیحا ملت پارٹی، آج اس احتجاج میں شامل ہم
اور بھرپور طریقے سے شامل ہیں. ہماری 4 بسیں یہاں پہ موجود ہیں اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اسلامی نظریاتی کونسل نے یہ بل ریجیکٹ کیا ہے ہم اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم اپنے ایم پی ایز، اپنے ایم این ایز اور اپنے سینٹر کو یہ کہتے ہیں کہ یار تم بھی تو کچھ کام کرو، یا پھر خریتی سیٹوں پہ آئے ہو، خریتی سیٹوں پہ آؤ تو سیٹیں چھوڑ کے آ جاؤ. قوم مشکل میں ہے، قوم جب مشکل میں ہوگی تو آپ کو بھولے گی. تو لیکن آپ یہ مشکلیں ان کی دیکھ نہیں رہے ہو. آپ یہ دیکھ نہیں رہے ہو کہ 13 سال 14 سال کی بچیوں کو اغوا کیا جاتا ہے، اس کے بعد ان سے جبری مذہب تبدیل کروایا جاتا ہے. جب جبری مذہب تبدیل کروایا جاتا ہے تو ان کو مسلمان کیا جاتا ہے. تو اس کے ہم سخت خلاف ہیں اور یہی ہم کہتے ہیں کہ جب تک یہ بلیسفمی راہ رہیں گے، جب تک بلیسفمی راہ رہیں گے تب تک یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوتے رہے گی. اور ہم پاکستان کے شہری ہیں، ہم پاکستان کے باسی ہیں، ہم پاکستان کی ریاست کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد جہاں پہ دفن ہیں، ہمارے جب آباء و اجداد دفن ہیں تو ہم شہری ہیں. ہم کو مہاجر نہیں ہیں، ہم کو ہجرت کر کے نہیں آئے، ہم پاکستان کے شہری ہیں. ہمارا خمیر یہاں سے اٹھا ہے. اس لیے ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اگر آئندہ کوئی زیادتی کرے گا تو پھر ہم اپنے نوجوانوں کو یہ کہیں گے کہ زیادتی کا جواب زیادتی سے دو، ظلم کا جواب ظلم سے دو. اگر کوئی بیٹی کو اغوا کرتا ہے تو بیٹی کا انصاف بیٹی ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہ کرو کہ ہم اس انتہا تک پہنچیں کہ ہم زیادتی کریں کسی سے. ہم زیادتی نہیں کرنا چاہتے، ہم امن پسند لوگ ہیں. ہمارے مسیح نے یہی کہا تھا کہ امن سے رہنا، اور ہمارے مسیح نے اپنے گناہگاروں کو جو ان کے ساتھ زیادتی کرتے تھے، جنہوں نے ان کو صلیب پہ لٹکایا تھا، ان کو معاف کیا تھا. اس لیے ہم بھی کہتے ہیں کہ ہم معاف کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ یہ قانون کو بدلو. سر اب آج کے احتجاج کے بارے میں بتائیں. احتجاج کے بارے میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جیسا آپ سب کو پتہ ہے کہ آج ہم اس کو اتنی ساری گیدرنگ میں اکٹھی کی ہے اس احتجاج کو کامیاب بنانے کے لیے کہ جتنے بھی ہمارے منورٹی کے ساتھ اتنے سالوں سے ظلم و ستم ہو رہے ہیں، ہماری بچیوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہیں، جبری ان پہ مذہبی تبدیلی کا جو ہے نا وہ اس کو لگا دیتے ہیں کہ جبری کرتے ہیں، ان کا مذہب تبدیل کرتے ہیں. جن کی ایج 18 سال سے کم ہے ان پہ لیے بھی ساری مشکلات جو ہے نا ہم تقریباً پچھلے کئی سالوں سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم یہ بھی اپنا جو بل ہم نے پیش کروایا ہے کہ یہ اپنا یہ جتنے بھی مطلب یہ ہے کہ اس کو بار بار اس کو جو روک کے اس میں کیا نکالنا چاہتے ہیں یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. تو اس احتجاج کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہماری آواز جو ہے نا ہم اپنی اعلیٰ عدلیہ تک اور اپنی گورنمنٹ تک اور اپنی حکومت تک پہنچائیں کہ بھائی اس پہ سوچا جائے، اس کو جو ہے نا بل کو پاس کیا جائے. شکریہ. السلام علیکم سر، آج کے احتجاج کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں، آج کا احتجاج جو ہو رہا ہے اس میں شرکت کرنے کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ کئی سالوں سے اقلیتوں کے ساتھ ایک جبر تشدد کا رویہ رکھے ہوئے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست کی پری پلان ہے، ریاست کا بیانیہ ہے، ریاست کی پالیسی ہے کہ پاکستان میں اقلیتوں کو بہت حد تک جو ہے پسماندہ رکھا جائے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں پر جو مذہبی جنونیت اور فنڈامنٹلسٹ کو بنیاد بنا کر یا طاقتور کرنے کے لیے یہ اقلیتوں کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر مذہبی جماعتوں کو ریاست جو ہے وہ پھولوں کی سیج جو ہے وہ عطا کر رہی ہے. یہاں پر مذہبی جنونیوں کو جو ہے ریاست جو ہے وہ ہر طرح کی سہولت دے رہی ہے، لیکن یہاں پر اگر سہولت نہیں مل رہی تو وہ اقلیتوں کو، مائنورٹی کو، خاص کر خواتین کو ان کا آئے دن جبر، آئے دن اغوا، آئے دن ان کو کنورژن جو ہے اس بات کا ثبوت ہے کہ ریاست جو ہے وہ جان بوجھ کر یہ اپنی پالیسی کے مطابق جو ہے نا یہ کام کر رہی ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کی کارروائی ریاست نے بند نہ کی تو یہ آگ پورے پاکستان میں بلکہ خود ریاست کو جلا کے رکھ دے گی. اور اس کارروائی سے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری عالمی
कम्युनिटी जो है उनमें बदनामी का बाइस बन रहा है। उनकी इज्जतों को रौंदा जाता है। हमारी 14, 15, 12 साल की लड़कियों वर्गला के मिसगाइड करके मोहब्बत का झांसा देके उनको मुसलमान कर लिया जाता है और कह दिया जाता है 10-15 दिन के बाद उसने इस्लाम कबूल कर लिया। जिसको अपना नाम का पता नहीं, जिसकी शनाख्ती कार्ड और जिसका डॉक्यूमेंट्स नहीं बने, वो कैसे इस्लाम कबूल कर सकती है। बच्ची को सब्ज बाग दिखाते हैं अपनी हवस के लिए, फिर उसको छोड़ देते हैं 4, 5, 10 साल के बाद। आपको तो 4 शादियां मिल जाएंगी, आप तो 4 शादियां कर लेंगे, लेकिन मिनॉरिटी की ज़िंदगी क्यों खेलते हो। आपको तो सस्ती औरत मिल जाती है। हमारे यहाँ औरत को एक बहुत एक रिस्पेक्टेबल समझा जाता है। हमारे मुल्क में औरत की एक इज्जत है, एक वकार है, और हमारे यहाँ औरत को एक ही औरत सारी ज़िंदगी एक मर्द के साथ रहने का हुक्म है। तो बराए मेहरबानी मैं इमरान खान चीफ जस्टिस और अपने जितने मेरे इस वक्त सीनियर्स लोग हैं, जितने मेरे हुकूमतों में हैं, उनको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ एज एक लेडीज़, एज ए औरत, कि हमारी आवाज़ को सुने, हमारी इज्जतों के साथ नहीं खेला जाए, वरना दम दम मस्कल अंदर होगा। फिर आप बोलोगे अकलियत है, जब खामोशी तूफान जब उठता है ना, फिर अपने साथ बहुत आगे बहा के ले जाता है। तो बराए मेहरबानी होश के नाखून ले, फिर ये ना होगा हमारे जवान, हमारे लड़के, हमारे बाप, हमारे भाई किसी गैरत में आ जाएं, फिर आप बोलोगे कि ये करते हैं, ये सब कुछ करेंगे जब उनकी इज्जतों पे हाथ डालोगे। शुक्रिया। बंद करो, बंद करो, बंद करो, बंद करो। मसीह में सब है, पूरी कौम को मेरी तरफ से सलाम। मैं बाबरा बात करती हूँ। बाबरा को सब जानते हैं कि क्योंकि बाबरा हक और सच की लड़ाई करती है। बाबरा ने कभी ऐसी बेहुरमतें या झूठ का साथ नहीं देती, सच का आंच देती और जुर्रत से देती है। हमारी कौम की बेटियों का जहाँ मसला आता है, जहाँ मेरी कौम का मसला आता है, सबसे पहले बाबरा मैदान में कूदती है। बाबरा कभी ना मैदान छोड़ती है और ना कभी किसी को मौका देती है। लेकिन जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। जय, थैंक यू। आप लोगों का ये बड़ापन है तस्लीम, मैं आपको बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप हमें हमेशा मोहब्बत और प्यार से और बड़ी दिल की गहराइयों से आप मिलते हो। मैं आपका सबका शुक्रिया करती हूँ। आपका बहुत बड़ापन है, आपने हमेशा इज़्ज़त और रिस्पेक्ट, और ये इज़्ज़त और रिस्पेक्ट हमारी कौम में भी होनी चाहिए, ना कि हम ये चाहे धड़े बना के कोई उधर खड़ा है कोई उधर खड़ा है। अभी अगर हमारा एक एजेंडा है, हमारा एक मकसद है, तो हमें मज़म्मत के साथ एक जगह पे खड़ा हो के जुर्रत के साथ ये मुश्तरका हो के हम इस हकूक़ जो हमारे हैं उनको पूरा करवाया जाए। मेरा नाम अशरफ मालिक भट्टी, मरियमबाद, कुरंगी नंबर 1 कराची, सरबरा क्रिश्चियन वेलफेयर एंड पीस कमेटी मरियमबाद, कुरंगी नंबर 1 कराची। आज हम प्रेस क्लब पर सरापा एहतजाज हैं अपनी बेटियों के जबरी मज़हब तब्दीली की वजह से, और हर रोज़ नए से नए जुल्म सितम से आशना होने पर आज हम अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। रियासत जो कि एक माँ का किरदार अदा करती है, आज इस रियासत माँ के सामने हम सवाल करते हैं कि क्या हम कोई सुतीले हैं आपके? हम कहाँ से आए हैं कि जो हमारी रियासत हमारे साथ सुतीली माँ का सलूक करती है? ये वो लोग हैं जिनके पास बानिए पाकिस्तान जनाब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना आए और उन्होंने हमारे बुज़ुर्गों का साथ देने पर शुक्रिया अदा किया कि मैं आपका एहसानमंद हूँ, और उस एहसान का बदला हमें आज हमारी बच्चियों को जिनसी हवस का निशाना बनाकर दिया जा रहा है। जिनसी हवस पूरी करने के बाद वापस करना तो क्या, उनको मजहबी शेल्टर दे दिया जाता है और हमारी कोई दाद रसी नहीं होती। हम मसीहियों का ये एजाज़ है कि जब मुल्क पाकिस्तान बनने को था तो बाउंड्री कमीशन की टीम को हमारे बुज़ुर्गों ने कहा था
کہ جو علاقے مسلم آبادی میں آتے ہیں ہمارے ان گھروں کو مسلم آبادی میں گنا جائے. یہ ہمارا حسن سلوک تھا، لیکن اس کا بدلہ آج ہمیں ہر طرح کے ظلم و ستم سے دیا جاتا ہے کہ ہم کوئی کسی جرم میں ملوث نہیں ہیں، ہم بد امنی میں یا دہشت گردی میں ملوث نہیں ہیں. اے پاکستان، تیرے امن کے لیے ہم سر کٹوا سکتے ہیں لیکن سر کاٹیں گے نہیں، کیونکہ ہم امن چاہتے ہیں اور اس امن کے لیے ہم نے کفن باندھ لیے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے زنجیریں پہن لی ہیں، لیکن تیرے امن کو قائم و دائم رکھیں گے. پاکستان زندہ باد. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا آج پورے کراچی سے لوگ پروٹیسٹ کے لیے کراچی پریس کلب آئے ہوئے ہیں. کراچی کے جتنے بھی چرچز ہیں، جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، ان کی طرف سے آج پرزور اپیل کی گئی ہے حکومت سے، تاکہ حکومت آنے والے وقت میں ایسی جبری مذہب تبدیلی کے بارے میں ہوش کے ناخن لے، اس پہ کوئی ایکشن لے، کوئی قانون پاس کرے، تاکہ مسیحی قوم کے جتنے بھی لوگ ہیں جن کی دل آزاری ہوئی ہے، جن کی بیٹیوں کے ساتھ یہ جبری مذہب تبدیلی کروائی جاتی ہے، اس سے ان کو نجات ملے. ہم شکر گزار ہیں جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی لوگوں نے پرامن اس ریلی میں، اس احتجاج میں حصہ لیا ہے، ہم ان سب کے شکر گزار ہیں. اگر آپ کو ہمارا چینل اچھا لگا، پسند آیا، تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. جے جے ٹی وی کی طرف سے ہم آپ کو اسی طرح آنے والی نئی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے. ان کو سبسکرائب کریں گے یا لائک کریں گے تو آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی. شکریہ، تھینک یو ویری مچ.